پہاڑیز دے نیڈیڈ دس دے نیڈ دی ریزرویشن. اگر گجرات کو شیڈول ٹرائب کا درجہ دیا گیا تو پہاڑی از لیونگ ان دی سیم سرکمسٹانسز اور پرسن ریزرویشن دی ہوئی ہے, بہت اچھا ہے. چلیے کچھ نہ کچھ تو ملا, بٹ آئی تھنک دیر ڈیمانڈ فار شیڈول ٹرائب اسٹیٹس ول ناٹ ڈائی. اس سے بڑے خوش ہوئے جب یہ بل پاس ہوئی, اور گورنر کے بڑے ہم شکر گزار ہیں گورنر صاحب کے, ہم پہاڑی لوگوں کے اس کا بہت بڑا فائدہ ہے اور پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے بہت بڑا فائدہ ہے. سر ہم بہت شکر گزار ہیں, ہم گورنمنٹ کے اس قدم سے بہت خوش ہیں. پہاڑی لوگ, جموں کشمیر کے جتنے بھی پہاڑی طبقے کے لوگ ہیں, آج ہمیں پہلی بار یہ خوشی ملی ہے کہ ہماری یہ جو بل پاس ہوئی ہے آج تک اس کے لیے کافی لوگ ہمارے پہاڑیوں میں نوجوانوں کو بھی اس سے اچھا, پڑھے لکھے نوجوان جو ہیں اس کو اچھا بینیفٹ اس کا ملے گا, اور ہم گورنر صاحب کے بھی شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارا یہ بل پاس کروایا. آج تک میں نے دیکھا کہ چاہے وہ کانگریس کی حکومت ہو چاہے بی جے پی کی حکومت ہو, لیکن بیک ورڈ ایریا میں آپ مانیں کشمیر کے اندر اگر 100% آبادی ہے تو اس میں 60% آبادی جو ہے وہ صرف بیک ورڈ علاقے کی ہے, پہاڑی علاقے کی ہے, لیکن ہر حکومت نے آج تک ہمارے بارے میں کچھ سوچا نہیں. آج جو 3% بل جو منظور ہوئی ہے پہاڑیوں کے لیے, اس سے ایک چھوٹی سی آشا دل میں اٹھی ہے, امید ایک اٹھی ہے کہ یہ اچھا قدم